लड़कियों का शिकारी पार्ट 14। ट्रेन में मुझे जन्नत की हूर से भी बहुत ज्यादा खूबसूरत लड़की मिल गई थी, जिसका नाम जीना था, जो कि हमारे बराबर वाले बर्थ पर लेटी हुई थी। वो भी अपनी फैमिली के साथ थी और मैं भी अपनी फैमिली के साथ था। मैंने उसे चुपके से अपना मोबाइल नंबर दे दिया था और थोड़ी देर बाद उसका मेरे नंबर पर मैसेज भी आ गया। ना ज़्यादा गर्मी थी ना सर्दी थी, क्योंकि हम ग्रीन लाइन ट्रेन में थे और बिजनेस क्लास बर्थ में थे, इसलिए एसी बहुत तेज चल रहा था, जिसकी वजह से ठंड लग रही थी। सब लोग चादरें ओढ़कर अपने अपने बर्थों पर सोए हुए थे। मैं सबसे ऊपर वाले बर्थ पर चादर ओढ़कर लेटा हुआ था और जीना मेरे सामने वाले और वो भी ऊपर वाले बर्थ पर लेटी हुई थी। उसका सर मेरी तरफ था और मेरा सर उसकी तरफ था और फिर हमारे मैसेज पर बात हो रही थी। मैंने कहा, जीना तुम बहुत प्यारी और खूबसूरत हो। मैंने जिंदगी में तुमसे ज्यादा खूबसूरत लड़की नहीं देखी। जीना ने जैसे ही मेरा मैसेज पढ़ा तो मैसेज पढ़कर मुस्कुराने लगी और चादर से सर निकाल कर मेरी तरफ देखा और फिर अपने सर को चादर में छुपा लिया। मैंने अपना सर चादर से बाहर निकाला हुआ था। बाकी सब लोग सर के ऊपर चादर ओढ़कर सो रहे थे और जीना ने मुझ भी सर के ऊपर ही चादर ओढ़ी हुई थी, मगर वो कभी कभार चादर हटाकर मुझे देख लेती थी। कहने लगी, माजिद, अब ऐसी भी कोई बात नहीं है, मैं इतनी भी खूबसूरत नहीं हूँ जितना आप मुझे कह रहे हैं। मैंने कहा, जीना, ये तो तुम मुझसे पूछो ना, बंदा खुद से खुद को कैसे जज कर सकता है कि वो कितना खूबसूरत है, और दूसरे लोग उसे देखकर बता सकते हैं कि वो कितना खूबसूरत है, और तुम मुझसे पूछो कि तुम कितनी खूबसूरत हो। जीना कहने लगी कि माजिद, आप भी बहुत खूबसूरत और प्यारे हैं। मैंने कहा कि यार, मैं तो इतना ज़्यादा प्यारा नहीं हूँ, ये मुझे मालूम है, लेकिन अगर आप मेरा दिल रखने के लिए कह रही हैं तो मैं आपकी बात मान लेता हूँ। जीना कहने लगी कि माजिद, यकीन करें, मैं आपका दिल रखने के लिए नहीं कह रही हूँ, आप वाकई में बहुत प्यारे हैं और खूबसूरत भी हैं। मैंने कहा, शुक्रिया। जीना कहने लगी, आपकी फैमिली में कौन कौन है और आप लोग कराची से कहाँ जा रहे हैं? अब ये जो सारी बातें हमारे दरमियान हो रही थी, ये व्हाट्सएप पर मैसेज पर हो रही थी। मैंने कहा कि मेरे साथ मेरी छोटी बहन सतारा है, अम्मी है और अब्बू हैं। हम टोटल 4 लोग हैं। मेरे अब्बू कुछ ही दिन सऊदी अरब से कराची आए हैं। हम लोग मुल्तान जा रहे हैं अपनी खाला के घर रिश्तेदारों से मिलने, क्योंकि अब्बू 5 साल के बाद सऊदी अरब से वापस आए हैं, इसीलिए सब रिश्तेदारों से मिलने हम लोग मुल्तान जा रहे हैं। मुल्तान में मेरी खाला का घर है। कहने लगी, आप लोग वैसे कराची में परमानेंट रहते हैं? मैंने कहा, हाँ जीना, हमारा अपना घर है कराची में अल्हम्दुलिल्लाह, और मुल्तान में भी हमारी कुछ ज़मीनें हैं जो हमने खाला को दी हुई हैं। हमारी ज़मीन वो काश्तकारी करते हैं और कुछ हिस्सा हमें देते हैं, मतलब कि उनसे कोई हमारा हिसाब किताब नहीं है। बस जो दे देते हैं हम लोग ले लेते हैं, अगर वो ना भी दें तो हम मांगते नहीं हैं, क्योंकि हमारी खाला वाले थोड़े गरीब हैं। मेरे अब्बू सऊदी अरब चले गए, इसलिए हमारे हालात बेहतर हैं उनसे काफ़ी, और हम मुल्तान वालों को काफ़ी हेल्प भी करते रहते हैं। मेरे अब्बू तो बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं लोगों की। जीना कहने लगी कि माजिद, आपकी फैमिली तो बहुत अच्छी है। अब मैंने जीना से पूछना शुरू किया। मैंने कहा, तुम कितने बहन भाई हो और तुम लोग कहाँ से कहाँ जा रहे हो? अभी तुम्हारे साथ कौन कौन मौजूद है इस ट्रेन में? जीना कहने लगी कि मैं 4 भाइयों की अकलौती बहन हूँ। इस वक्त मेरा भाई मेरे साथ है और मेरी अम्मी मेरे साथ है। हम कराची फुप्पो के घर पर आए थे। तकरीबन 1 हफ्ता हम कराची में रहे। हमने काफी कराची में घूमा फिरा, समंदर पर गए, कायद आजम की मज़ार पर गए और काफी सारी पार्क थी जो हमने देखी। कराची घूमकर बहुत अच्छा लगा। कराची के लोग भी बहुत अच्छे हैं, बहुत मेहमान नवाज हैं। मैंने कहा, जीना तुम अभी कहाँ जा रही हो? जीना मुझसे कहने लगी कि माजिद, हम लोग सखर में रहते हैं और हम रोडी स्टेशन पर उतर जाएंगे। जैसे ही जीना ने कहा कि हम रोडी स्टेशन पर उतर जाएंगे, मेरे दिल को एकदम झटका सा लगा, क्योंकि यार मैं चाहता था कि बस जीना के साथ ही सफर करता रहूं और मैं
دل میں تو دعائیں کر رہا تھا کہ کاش جینا ملتان کی ہوتی تو میں اس کا گھر بھی دیکھ لیتا۔ خیر اب بھی میں نے موقع پہ مار دیا تھا، کیونکہ میں نے جینا کو اپنا موبائل نمبر دے دیا تھا اور اس کا لے لیا تھا جس پر ہماری بات چیت ہو رہی تھی۔ جینا کہنے لگی، ماجد ہمارے درمیان کافی اچھی اچھی باتیں ہو رہی ہیں، ہم کچھ ہی گھنٹوں بعد ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں گے، پردیسیوں کی طرح۔ پھر پتہ نہیں زندگی ہمیں موقع دیتی ہے ملاقات کرنے کا یا نہیں۔ جیسے ہی اس نے یہ الفاظ کہے تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یار جینا میرے دل پر اتر گئی تھی۔ اب مجھے نادیہ، روبینہ، شازیہ، نینا، مس آمنہ سب بھول گئی تھیں۔ میں نے کہا، جینا یار دل تو مت توڑو، اللہ نے چاہا تو ہم ضرور ملیں گے اور ویسے بھی ایک دوسرے سے رابطے میں رہیں گے۔ جینا کہنے لگی کہ اگر میرے بھائیوں کو پتہ چل گیا کہ میں آپ سے بات کرتی ہوں تو وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ ہم بلوچ ہیں اور ہمیں اجازت نہیں ہے کہ ہم کسی نامحرم لڑکے سے اس طرح بات کریں۔ میں نے کہا، جینا تم پریشان مت ہو، بس میرا نمبر تمہارے پاس ہے، تمہیں جب وقت ملے، جب تم دیکھو گے تم گھر میں اکیلی ہو تو تم اس سے بات کر لینا، میں کبھی بھی خود سے تمہیں کال نہیں کروں گا۔ اس طرح ہماری باتیں بھی ہوتی رہیں اور سفر بھی کرتا رہا اور بالآخر صبح صبح ہماری ٹرین روڈی اسٹیشن پر پہنچ گئی۔ جینا کا بھی بھائی امی کو اٹھا رہا تھا اور جینا کو بھی اس نے اٹھایا اور سامان نکالنے لگا۔ میں جینا کو دیکھ رہا تھا اور جینا مجھے دیکھ رہی تھی۔ میرے گھر والے آرام سے سو رہے تھے، صبح صبح فجر کا وقت تھا۔ میں نے جاتے جاتے ہاتھ کا اشارہ دے کر چلی گئی۔ میں نے دیکھ لیا تھا اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے اور میری آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ ہماری یہ چھوٹی سی ملاقات بہت گہری ملاقات ہو گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ٹرین روڑی سے چل پڑی۔ اب مجھے بہت بے چینی ہو رہی تھی کیونکہ مجھے جینا کی یاد ستا رہی تھی۔ میں دل ہی دل میں یہ سوچ رہا تھا کہ یار پتہ نہیں دوبارہ اس سے بات ہوتی بھی ہے یا نہیں۔ وہ بتا رہی تھی کہ وہ لوگ بہت سخت مزاج ہیں اور بلوچ بھی ہیں، اور میں نے سن رکھا تھا کہ بلوچ عورتوں کے معاملے میں بڑے سخت ہوتے ہیں، اگر اپنی کسی عورت کو کسی سے بات کرتے دیکھ لیں تو ڈائریکٹ گولی مار دیتے ہیں۔ اسی لیے مجھے ڈر بھی تھا کہ اب میں خود سے جینا کو کال بھی نہیں کر سکتا اور نہ ہی میسج کر سکتا ہوں۔ میرا دل بہت اداس تھا، لیکن دل میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ میں کچھ بھی کر کے روڑی واپس آؤں گا اور میں جینا کو ڈھونڈوں گا اور سب ملنے کی کوشش کروں گا۔ یہ تھوڑی دیر کی ملاقات مجھے بہت زیادہ دردناک یادیں دے گئی تھی۔ اب میں سونے کی کوشش کر رہا تھا مگر مجھے نینا کہاں آ رہی تھی۔ آنکھ بند کرتا تو مجھے جینا ہی نظر آتی تھی۔ جس نے بھی کہا نا کہ پٹھان اور بلوچ لڑکیاں خوبصورت ہوتی ہیں، اس نے بالکل بھی ٹھیک کہا ہے۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، میں نے جینا سے خوبصورت لڑکی اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھی تھی۔ اب میں جینا کا دیوانہ ہو گیا تھا، مگر ابو میرا نکاح کرنے کے لیے مجھے پنجاب یعنی کہ ملتان لے کے جا رہے تھے میری خالہ کی بیٹی نادیہ کے ساتھ، لیکن میرے دل و دماغ میں اب جینا آ گئی تھی۔ خیر میں چادر اوڑھ کر لیٹ گیا، بڑی مشکل سے مجھے نیند آ گئی اور پھر دوپہر میں ہم لوگ ملتان پہنچ گئے۔ ابو نے ہم سب کو اٹھایا اور کہا کہ تیار ہو جاؤ، ہمارا اسٹیشن آ گیا ہے، ہم نے اترنا ہے، اور پھر ہم لوگ ملتان اسٹیشن پر اتر گئے اور ہم نے ایک ٹیکسی کار لے اور تھوڑی دیر بعد ہم خالہ کے گھر پہنچ گئے۔ جیسے ہی جا کر بیل دی تو خالہ کے بیٹے کامران نے دروازہ کھولا۔ آگے آ گئے، میں بیگ اٹھا کر کھڑا تھا۔ کامران نے مجھے سلام کہا اور میرے گلے لگ گیا، پھر ابو سے ملا، میری امی سے ملا، ستارہ سے ملا، اور پھر میرا بیگ اس نے اٹھا لیا اور ہمیں گھر میں لے آیا۔ گھر آئے تو خالہ سے ملاقات ہوئی اور پھر آخر میں جس کا انتظار تھا اس سے ملاقات ہوئی۔ میرا مطلب ہے کہ نادیہ سے ملاقات ہوئی، اور یار نادیہ بھی بہت خوبصورت بنی ہوئی تھی۔ شاید اس کے گھر والوں نے بتا دیا تھا کہ تمہارا اور ماجد کا رشتہ ہونے والا ہے، اس لیے وہ تیار ہو کر میرے سامنے آئی اور بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ خالو اور ابو بیٹھ کر باتیں کرنے لگے، امی اور خالہ آپس میں باتیں کرنے لگے، میں، کامران اور ستارہ دیا ہم چاروں ایک جگہ بیٹھ کر گپ شپ کرنے لگے۔ خالو کہنے لگے کہ جلدی آپ لوگ فریش ہو جائے تو آپ لوگوں کے لیے ہم نے بہترین قسم کا کھانا بنایا ہوا ہے، پہلے کھانا کھا لیں، اس کے بعد آرام کریں، پھر رات میں بات چیت ہوتی رہے گی۔ ہم سب تیار ہو گئے، کھانا کھایا اور سب لوگ یعنی ابو، امی، ستارہ، ہم لوگ سو گئے۔ ہم لوگ رات کو اٹھے، پھر ہاتھ منہ دھو کر کھانا کھایا اور پھر ہماری گپ شپ شروع ہوئی۔ ابو سے پوچھ رہے تھے سب لوگ کہ سعودی عرب میں کیسا ماحول تھا۔ سب ابو کو مبارکباد بھی دے رہے تھے اور کہہ رہے تھے ماشاءاللہ حاجی صاحب، آپ حج کر کے آئے ہیں، بہت بہت مبارک ہو۔
میں نوٹ کر رہا تھا کہ نادیہ بار بار مجھے دیکھ رہی تھی۔ نادیہ میری دیوانی ہو گئی تھی۔ مجھے ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے آج رات کو نادیہ میرے پاس آ جائے گی۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے کمنٹ باکس میں پارٹ نیکسٹ لکھیں۔ شکریہ۔